अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्तफा ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे कोई तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 4 की तशरीह की तरफ। लेकिन मेरे चैनल पे हर नए आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो हर वक्त आपको बर वक्त पहुँचती रहे। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 4 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 4 ये है, जश्न मक्तल ही न बरपा हुआ वरना हम भी, जश्न मक्तल ही न बरपा हुआ वरना हम भी, पा बजूला ही सही नाचते गाते जाते। इस शेर का जो मफहूम है, मफहूम बाद में सुनाता हूँ, लेकिन अल्फाज की मानी सुने। जश्न मक्तल का मतलब कत्लगाह का जश्न। जश्न तो जश्न को कहते हैं जो लोग मनाते हैं और उसको यानी एक तरीके के साथ काम करते हैं, यानी खुशी मनाते हैं, उसको जश्न कहते हैं। खुशी मनाने को जश्न कहते हैं। जश्न मक्तल यानी मक्तलगाह का जश्न, कत्लगाह का जश्न यानी कत्ल होने की खुशी। बात यही है। बरपा होना के मानी क्या है? बरपा होना के मानी है मुनअक़िद हो जाना या मुनअक़िद होना, जिसका इनक़ाद हो, जिसको किया जाता हो। पा बजुला, पा बजुला के मानी क्या है? यानी पाँव में बेड़िया, यानी पाँव जो बंधे हुए हों। मतलब इसका यह है कि बाउन हो। इस शेर का जो मफहूम बनता है वो कुछ यूँ बनता है कि कत्लगाह में कोई जश्न मुनअक़िद न हुआ, कत्लगाह में कोई जश्न मुनअक़िद न हुआ वरना हम भी जंजीर में बंधे खुशी से कुर्बान होने जाते, वरना हम भी जंजीर में बंधे खुशी से कुर्बान होने जाते। इस शेर में शायर फराज अहमद फराज कहना ये चाहते हैं, और असल में वो क्या कहना चाहते हैं इस शेर में? फराज अहमद फराज यानी अपनी हिम्मत, बहादुरी और जुर्रत का तज़किरा करते हैं, बहादुरी का जिक्र करते हैं। शायर कहना ये चाहते हैं कि लोग आम तौर पर मौत से डरते हैं, मौत को शिकस्त समझते हैं, मौत के नाम पर उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, यानी वो डर जाते हैं। लेकिन आशिक सादिक के लिए महबूब की खातिर जान कुर्बान करना सबसे बड़ी खुशनसीबी है, सबसे बड़ी सआदत होती है। जिस तरह एक शायर कहते हैं कि इश्क जब कत्लगाह को जाता है, इश्क जब कत्लगाह को जाता है, ये भी रोज़ी सईद होता है। यानी दरअसल ये आशिक के इश्क की सदाकत की अलामत होती है कि आशिक कितना सच्चा है, और ये अलामत के तौर पर ये बात सामने आती है। जान कुर्बान करने से आशिक महबूब की नज़रों में सरखुरू हो जाता है, उसकी इज़्ज़त में इजाफा हो जाता है, यानी दूसरे लोगों की नज़रों में यानी वो कामयाबी से हमकनार हो जाता है, कामयाब हो जाता है। सरखुरू हो जाना कामयाब हो जाता है। जान की कुर्बानी इश्क की सदाकत का सबसे बड़ा इम्तिहान होती है। जान की कुर्बानी इश्क की सदाकत का सबसे बड़ा इम्तिहान होती है। लोग समझ जाते हैं कि ये इश्क के मैदान में यानी बहुत कामयाबी से हमकनार हुए। गालिब के बकौल जब तलवार आशिक का सर कलम करने के लिए नियाम से बाहर निकलती है तो आशिक के लिए वो ईद के चांद की तरह होती है। चुनांचे शेर कहना ये चाहते हैं कि कत्लगाह में ही कोई जश्न मुनअक़िद न हुआ, यानी कत्लगाह में कोई जश्न मुनअक़िद न हुआ। अगर होता तो हम भी खुशी खुशी जान कुर्बान करने आते। अगरचे हमारे पाँव में बेड़ियाँ हैं, हमारे पाँव बंधे हुए हैं, मगर हम इस हाल में भी ज़रूर जाते, क्योंकि हम अपने इश्क में सादिक हैं। सादिक का मतलब सच्चे। लेकिन अफसोस के कत्लगाह में हमारी आजमाइश के लिए ऐसा कोई इम्तिहान ही ना हुआ, यानी ऐसा कोई इम्तिहान नहीं आया। अगर कोई इम्तिहान आ जाता तो उस इम्तिहान के लिए भी मैं तैयार था, बकौले शायर। और एक तो ये है। दूसरा शेर का जो दूसरा मफहूम है वो ये भी हो सकता है, ज़ाहिर है कि एक शेर की तो कई मफाहिम हो सकते हैं। दूसरा मफहूम ये हो सकता है कि बहादुर लोग किसी भी अजीम मकसद के लिए जान की कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करते,
وہ دریغ نہیں کرتے، وہ پیچھے ہٹتی نہیں ہے۔ جو بہادر لوگ ہوتے ہیں اور جو عظیم لوگ ہوتے ہیں، اور پھر مقصد بھی جب ایسا ہو، یہ تو خیر دنیاوی کی بات ہو رہی ہے، اور پھر وہ مقصد بھی ایسا ہو کہ جس میں یعنی انسانوں کی جو ہوتی ہے، انسانوں کو قتل کیا جا رہا ہو، انسانوں کے ساتھ ظلم ستم کیا جا رہا ہو، تو پھر اگر ایک ایسے مقصد کے لیے انسان خود کو قربان کر لے تو یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پہ شاید مطلب یعنی کیا کہنا چاہ رہے ہیں، شاید کہ نہیں یہ چاہ رہے ہیں، اس شعر کے دوسرا مفہوم جو ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ بہادر لوگ کسی بھی عظیم مقصد کے لیے جان کی قربانی دینے سے گریز نہیں کرتے، وہ ظلم اور جبر کے خلاف آواز بلند نہیں کرتے۔ یعنی ظلم و جبر کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، یعنی جو بہادر لوگ ہوتے ہیں، جو ڈرپوک لوگ ہوتے ہیں، وہ ظلم و جبر کے خلاف آواز نہیں اٹھاتے، وہ ڈرتے ہیں، اس وجہ سے ڈرتے ہیں ایسا نہ ہو کہ میری جان چلی نہ جائے، اگر میں اس کی یعنی اس پہ تنقید کروں گا تو ایسا نہ ہو کہ مجھے یعنی سزا نہ دلائی جائے، مجھے مطلب یعنی قتل نہ کیا جائے، تو اس ڈر سے وہ ڈرتے ہیں۔ اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ چاہے اس کے لیے انہیں سر ہی کیوں نہ کٹوانا پڑے۔ احمد فراز نے جو شاعری کی ہوئی ہے، تو ان اشعار سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے معاشرے میں شاید ایسا کوئی ظلم تھا، ایسی کوئی ناانصافی تھی جو اس وقت ہو رہی تھی، تو ظاہر ہے کہ شاعر جو ہوتے ہیں وہ جو بے انصافی کی جاری ہوتی ہیں تو اس انصاف کو یعنی وہ اپنے اشعار میں بیان کرتے ہیں تاکہ لوگوں کے ساتھ ظلم نہ روا رکھا جائے۔ چنانچہ شاعر نے یہاں اپنے عزم اور حوصلے اور ہمت کا ذکر کیا ہے، جو ظلم و جبر کے خلاف آواز بلند کرنے کی اور اس کے عوض قید و بند کی جو صعوبت برداشت کرنا ہے، قید و بند کی جو صعوبت ہے، جو مشکل ہے، جو تکلیفیں ہیں، برداشت کرنا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ پاؤں میں بیڑیاں ہونے کے باوجود میرے پائے استقلال میں کوئی لغزش نہیں آئی۔ مطلب کہنا یہ چاہتے ہیں کہ احمد فراز کہتے ہیں کہ اگر مجھے یعنی جیل میں بند بھی کیا گیا، لیکن جیل میں قید کے بعد بھی یعنی میرے حوصلے میں کمی نہیں ہے۔ یعنی یہ کون کہتے ہیں؟ یہ احمد فراز کہتے ہیں، میں نے سنا تھا کہ ظلم کے خلاف آواز بلند کرنے والوں کو انہیں تختہ دار پہ لٹکایا جاتا ہے، لیکن شاید کہ نہیں چاہتے ہیں، لیکن یہاں قتل گاہ میں ایسا کوئی منظر نہیں آیا۔ اگر ایسا کوئی منظر آتا، ورنہ میں بجولابی بخوشی تختہ دار کی جانب کی طرف جان قربان کرنے کے لیے چلا جاتا یا چلا آتا، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ بہادر لوگ جس حوصلے اور جس شان سے تختہ دار یا قتل گاہ کی طرف جاتے ہیں وہ انہیں زندہ اور جاوید بنا دیتی ہے۔ جس طرح فیض احمد فیض کا ایک شعر ہے کہ جس دھٹ سے کوئی مقتل میں گیا، جس دھٹ سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی تو کوئی بات نہیں۔ جس دھٹ سے کا مطلب یعنی جس شان سے کوئی مقتل میں گیا، قتل گاہ کی جگہ پہ گیا، اس جگہ پہ گیا جہاں پہ اس کو قتل کیا جا رہا تھا، تو وہ شان سلامت رہتی ہے، یعنی یہ بندہ سلامت رہتا ہے۔ اگر یہ جان تو آنی جانی ہے، مطلب ان کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جان تو اللہ تعالیٰ نے دی بھی ہے اور یہ تو آنی جانی چیز ہے، اس جان کو تو کوئی بات نہیں اور اس جان کی کوئی بات نہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ایک بندے کو شہید کیا جاتا ہے، ایک بندے کو سزا دی نہیں جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود اگر وہ مطلب ان حق کے راستے کے ساتھ یا حق کے راستے میں کھڑا ہوا ہے اور وہ ایسے راستے پہ کھڑا ہوا ہے کہ جہاں پہ لوگوں کے ساتھ ظلم ستم کیا جا رہا ہے، تو وہ اس ظلم ستم کا کیا کرتے ہیں، قلقم کرتے ہیں، اس کا خاتمہ کرنے کے لیے وہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شعر کے بقول یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مجھے اگر ایسی جگہ پہ یعنی جس طرح کہنا چاہ رہے تھے کہ کوئی قتل گاہ میں کوئی جشن منعقد نہ ہوا ورنہ ہم بھی زنجیر میں بندھے خوشی سے یا خوشی خوشی قربان ہونے کے لیے چلے جاتے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر مطلب یعنی یہ اسی جگہ پہ بھی خود کو داؤ پہ لگا کر خود کی قربانی پیش کرنے کے لیے یعنی خوشی خوشی چلے جاتے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس شعر کا جو مطلب ہے، امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو اس کا مطلب آیا ہوا ہوگا سمجھ میں، اور اگر آپ اس شعر کی تشریح سے استفادہ کر رہے، فائدہ اٹھا رہے، تو آپ کو اپنے دوستوں کے ساتھ، باقی لوگوں کے ساتھ بھی اس شعر کی تشریح شیئر کرنی چاہیے
تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ باقی لوگوں تک بھی اس کا فائدہ پہنچتا چلا جائیں. اور آپ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں کہ اگر میں اس شاعری اگر آپ کو اس شعر کی تشریح سمجھ آ رہی ہے تو پھر مجھے اس سے کون سے کام کرنی چاہیے جن کی وجہ سے یہ جو تشریح ہے مزید اتھینٹک ہو جائے، مزید مستند ہو جائے اور مزید آپ کے ذہن میں بیٹھتی چلے جائیں چلی جائیں. بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگ دعاؤں میں بھی یاد رکھیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامل نصر ہو. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.